بہت خوش نصیب میں ہم لوگ کیا آپ سے ہماری بات ہو رہی ہے اللہ آپ کو بہت عزت آپ کی بہت شکریہ آپ نے جو ہے اتنی محنت کی ہے کہ ہمیں دوبارہ زندہ کر دیا ہے میں آپ خادم ہوں اللہ کا شکر ہے آج آج جس دور میں ہم لوگ گزر رہے ہیں نا پاکستان میں ہمارے ساتھ اور کوئی تعصب نہیں رکھتا نہ ہندو تعصب رکھتے ہیں نہ عیسائی رکھتے ہیں صرف اور صرف یہ ایک ٹولہ ان میں جو تعصب رکھتا ہے شیعوں سے اور بس یہ ایک مرجے والے جو ہیں بس جب بھی ہم لوگ جاتے ہیں جمعے کی نماز پہ میں جاتا تھا ریگولر جو ہے نا تو ان کا تب تک خطبہ علامہ صاحب کا ختم نہیں ہوتا وہ جب تک آپ کے برائی نہ کریں اللہ جانتا ہے میں نے آج سے آج صرف یہی پوچھنا تھا آپ سے کہ کیا ہم ایسے عالم دین جو مسجدوں کے اندر ہیں سارا دن سیاست چلا رہے ہیں ہر بات ان کی خطبے میں حدیث ودیث کچھ بھی نہیں صرف سیاست کی باتیں ملک میں یہ ہو رہا ہے ملک میں وہ ہو رہا ہے فلسطین میں یہ ہو رہا ہے فلاں جو ہے غ... کے خلاف بات وہ بھی غلط, غلط بتا رہے نا وہ بھی ان کو صحیح پتہ نہیں ہوتا نا تو بات یہی ہے نا ہم لوگ تو صرف خاموشی سے جاتے تھے نماز پڑھتے تھے آ جاتے ہم لوگوں کو فرق نہیں پڑتا ان سے جو ہے نا وہ جو کچھ مرضی کر رہے ہیں کرتے رہے ہم لوگ سیاست انت انت کے لیے سننا ہو نا سیاست کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں سیاست مولویوں کا کیا ہو یہ تو

میں نے خود ٹرائی نہیں کیا لیکن میں نے یہ میں نے یہی سنا یہ ہر چیز ہم لوگ چلا رہے ہیں تو یہ مولوی حضرات جو ہے نا جہاں تک دین کا تعلق ہے نا میرے بھائی عالم دین کا تعلق آپ عالم دین کے پاس اس لیے جاتے ہیں نا کہ وہ آپ کو دین سکھائے اگر آپ نے سیاست سیکھنا ہو دنیا کی خبریں سیکھنا ہو تو مسجد اس کی جگہ نہیں ہے اور ان کو ان کی کوئی وہ تعلیم بھی نہیں ہے نا کہ یہ دنیا کی سیاست اچھی طرح جانتے ہیں دوسرے نہیں جانتے یہ جانتے ہیں بلکہ جو آپ کے جو جرنلسٹ ہیں یا سیاست دان ہیں وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں زیادہ بہتر تجزیہ کر سکتے ہیں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور یہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اس کا جاننا ہمارے اور آپ میں قیامت میں اس کا حساب کتاب ہم اور آپ سے نہیں لیا جائے گا لیا جا جائے گا جا بھائی ہم مسجد جاتے ہیں مدرسہ جاتے ہیں اس لیے کہ دین کا سیکھیں کیونکہ یہ ہمارے لیے اہم ہے اظہار علیہ السلام کی معرفت حاصل ہو ان کی دین کے معرفت حاصل ہو ان کے دشمنوں کو پہچان ان کے دشمن کیسے تھے ان کے وہ خود کیسے تھے ان کے اصحاب کیسے تھے ان کا فرمان کیا ان کا طریقہ کیا تو عالم دین کا کام یہی ہے کہ بھائی وہ دین سکھائے لوگوں کو اور دین کا دفاع کرے ہیں. یعنی دینی دین کے متعلق اگر کوئی شبہ پھیلا رہا ہے دین کے متعلق کوئی لوگوں کے دلوں میں شک ڈال رہا ہے نا اس کو شک کو شک کا جواب دے دے تاکہ لوگوں کا یقین مذہب پہ اہل بیت علیہ السلام کے راستے پہ زیادہ یقین یقینا عالم دین کا یہ کام ہے اور اہل بیت علیہ السلام کے اخلاق اہل بیت علیہ السلام کے اتوار وہ کیا انہوں نے فرمان کیا یہ لوگوں کو سنائے اگر کوئی عالم اس طرح کرتا ہے یہی اس کا کام ہے بھائی اس کے پاس آپ ضرور جائیں اس کے پاس جائیں اس کے پاس بیٹھے اس کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے اس کی بات سننا عبادت ہے لیکن اگر کوئی عالم دین اس طرح نہیں ہے وہ ایسے ہی دنیا ہی باتیں رہا وہ تو شیطان ہے وہ ابلیس ہے اس سے بچنا چاہیے آہ آہ انشاءاللہ آہ آہ یہ ویڈیو ان تک پہنچ جائے گی اللہ کریں گے سدھر جائیں گے اللہ ان کو آپ کے مولوی آپ کے شیعہ مولوی نہیں سدھرنے والے وہ بھی مولوی سدھریں گے یہ نہیں سدھریں گے یہ بالکل سدھرنے والے ہے نہیں یہ ان کے ان کی ایسی ٹرننگ ہو چکے ہیں نا ادھر پیچھے سے کہ اس کو اس کے علاوہ کو کچھ سمجھ ہی نہیں آتی جی یہی فلسطین اسرائیل حزب اللہ خالی خامنہ ای ایران انقلاب اس کے علاوہ ان کو کچھ آتا نہیں ہے ان کے سمجھ سے باہر ہے ان کے بالکل یا کمپڑی چینج ہے ابھی ایک پاکستان کے عالم دین ہے بڑے معروف عالم دین ہے وہ ان کے مم. اوپر ایک فتوہ لگا جو آپ نے بات کی تھی نا کہ امام علیہ السلام نے نہائین المنکر نہیں کیا کہ جو یہ جہاد والی باتیں یہ انہوں نے مشہور کی ہوئی تھی وہ اس نے ان کی مخالفت کیا ہے کہ بھائی امام حسین علیہ السلام نے جہاد نہیں کیا اور باقی آئیما نے نہیں کیا اب اس کے اوپر بھی انہوں نے نا فتوہ لگا دیا کہ یہ اسرائیل کا ایجنٹ ہے ہے اس کے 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 اوپر اوپر سر امامہ بنا بنا اس اسرائیل کا وہ بنا دیا میں ایک تصدیق کر دوں یہاں پر امام حسین علیہ السلام نے جہاد کی ہے انہوں نے جو روز عاشور جو جنگ کی ہے وہ بالکل جہاد ہے میں نہیں کہتا انہوں نے تلوار نہیں اٹھایا انہوں نے جنگ نہیں کیا انہوں نے جنگ کی ہے شاہ شہید بھی ہو گئے ان کے بیٹے بھی شہید ہو گئے وہ ان کے بھائی شہید ہو گئے وہ تو شہید ہو گئے جو. اس میں شک نہیں ہے لیکن وہ خود انہوں نے یزید کے خلاف کہ ہم یزید کا تختہ الٹانا چاہتے ہیں نا کہ ہم بنی امیہ کو حکومت کا خاتمہ کریں گے اپنی حکومت بنائیں گے اس طرح انہوں نے کوئی تحریک نہیں چلائی امیہ ہے کہ, یہ بنی تھے کہ ان کے پیچھے پڑ گئے تھے کہ ان کو ہم, نے ہم ہر حالت میں ان کو قتل کرنا ہے اور ہم نے بدر و احد کا بدلہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں لے سکے ان سے لیں گے ان کے خاندان سے لیں گے ان کے خاندان کو ہم کیا کریں گے مثلا نستجیر باللہ نستجیر باللہ جیسے خود مشرک بے عزت تھے اور وہ مزید ذلیل ہو گئے نا مشرک بے عزت تو شروع سے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اور امیر المعین علیہ وسلم کے ہاتھوں یہ مزید ذلیل ہو گئے بے عزت ہو گئے ان کے نوجوان مارے گئے اور رسول یہ بات یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دنیا غرض کے لیے یا کسی حوث کے لیے یا کسی دنیائی مقصد کے لیے ان کو قتل نہیں کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے دین کی دفاع کے لیے خود مشرکین آتے تھے حملہ کرنے کے لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی کفار پہ چڑھائی تھوڑی کی تھی یہ خود انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے بگایا پہلے مسلمانوں کو اتنا تنگ کیا کہ اور قتل کرنے لگے تھے پیغمبر چلے گئے وہاں سے مدینہ چلے گئے اور پھر مدینہ آئے ادھر بھی پہنچ گئے لشکر لے کے آئے مدینہ بھی کم ان کو قتل کریں گے بھائی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں تھا بھائی جب لشکر آیا کہ آپ کو قتل کرنے کے لیے دو دفاع تو کرنا ہوگا تو یہ لوگ بے عزت ہے اسلام کے ہاتھوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں امیر المولینس کے ہاتھوں بے عزت ہو گئے بنی امیہ اور قریش تو انہوں نے اس کو درد یہ نہیں بولے بھائی یہ درد ان کے دل میں ہمیشہ زندہ تھا اب ان کو حکومت ملی ہے اور دنیا لحاظ سے بہت پاور فل حکومت شاندار حکومت ہے دنیا کا سپر پاور بن گئے بنی شمال افریقہ سے لے کر حکومت ہے اور ابھی تک ان کے دلوں میں کیا چیز کون سا زخم زندہ ہے اہل بیت علیہ السلام کا بغض رسول صلی اللہ علیہ السلام کا بغض علی علیہ السلام کا بغض کینہ زندہ ہے انتقام کن سے لے سکتے ہیں دنیا میں ان کا ایک عزیز ہے اور وہ امام حسین علیہ السلام امام حسین علیہ السلام یہی کہتے تھے بار بار کہ میں دنیا میں جل جہاں بھی جاؤں یہ مجھے قتل کرنے پہنچ گے تو یہ لوگ, یہ لوگ خود دیکھیں اگر شخص جب تحریک چلاتا ہے گورنمنٹ کے خلاف ابھی آپ کے پاکستان میں اگر کوئی انتخابات ہوتا ہے نا انتخابات میں جنگ تو نہیں ہوتا لشکر کشی تو نہیں ہوتی نا انتخابات میں صرف لوگوں سے ووٹ لینے ہوتے ہیں تو اس کے لیے مثلاً ایک, ایک شخص وزیر اعظم کے عہدے کا کے امیدوار ہوتا ہے نا چاہتا ہے کہ دوسرا چاہتا ہے کہ اس کی وہ وزیر اعظم بنے تو وہ کتنے تقریر کرتے ہیں مجھے بتائیں بہت دو تین سال پہلے سے وہ تیاری کرتے ہیں نا اچانک تو تیاری نہیں ہوتی نا تین سال چار سال پانچ سال سات سال پہلے سے تیاری ہوتی ہے تب تک اس کی پرورش ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے میں آجے. کتنی تقاریر ہوتی ہے ہزاروں کے تعداد میں الیکشن میں ووٹ لینا آسان ہے آپ لوگوں سے ووٹ لے لیں اب لوگوں سے آپ یہ کہتے ہیں تم میرے لیے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال دو میرے لیے آ کے تلوار اٹھا لو یہ زیادہ مشکل ہے, ہے کہ نہیں بھائی بالکل بالکل اب میں آپ سے کہہ دوں مجھے ووٹ دے دو ووٹ میں تو آپ کو کوئی نقصان تو نہیں ہے نا لیکن میں آپ کو کہہ دوں آج جو جنگ میں میرے لیے جنگ میں آ جاؤ ہو سکتا ہے تم قتل ہو جاؤ تمہارے بچے ایتیم ہو یہ تو زیادہ مشکل ہے تو اس کے لیے زیادہ لوگوں دلکل. کو کنونس کرنا پڑے گا ان کو, ان کو اپنے ساتھ بولنا دیکھیں امام حسین علیہ السلام کی کہاں وہ تقریر ہے جب ایک شخص ایک ایم این اے بننے کے لیے ایک ایم این اے کے لیے وہ سینکڑوں تقریریں کرتا ہے دلکل. اس کے ہر جگہ پہ تقریر ہوتی ہے ہر جگہ پہ میٹنگ ہوتی ہے ہر جگہ پہ وہ لوگوں کے منتیں کر رہا ہے کہ آ جاؤ مجھے ووٹ دے دو ٹھیک تو جب آپ ایک لشکر بناتے ہیں دنیا کے سب سے عظیم سپر پاور کے خلاف کہ میں نے اس کا تختہ اس کے تقریریں کہاں ہیں ایک بھی تقریر نہیں امام حسین علیہ السلام کی عزید کے خلاف ایک بھی نہیں ہے ایک بھی نہیں ہے کہ لوگوں کو انہوں نے دعوت دیو کہ آج میں تمہارے لئے اسلامی حکومت بناتا ہوں یہ کافر ہیں ان کو اٹھا دیتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے امام حسین علیہ السلام کی تقریریں یہ ہیں کہ کہتے ہیں کہ میرا کیا قصور ہے کہ تم مجھے مارنے لگے ہو اگر ایک شخص تحریک چلائے نا ابھی میں تحریک چلاؤں دشمن کے ساتھ آمنا سامنا ہوں میں نے تحریک چلائی ہے کہ میں سامنے والے کو شکست دینا چاہ رہا ہوں تو میں سامنے والے سے یہ کہہ دوں گا کہ میرا کیا قصور ہے یہ سوال ہی بھیجا ہے کیونکہ سب کو پتہ ہے بھائی آپ آپ خود آپ نے خود شروع کیا بھائی وہ سامنے والے سے میں کہہ دوں نا کہ بھائی آپ مجھے کیوں قتل وہ سامنے والے ہی کہیں گے کہ بھائی آپ بھول رہے ہیں آپ خود ہی تو تقریریں کر رہے تھے نا لشکر لے کے آئے لوگوں کو ہمارے خلاف جہاد کے لیے لے کے آئیں ہمارے خلاف آپ نے بغاوت کیا تو ہمارا حق بنتا ہے بھائی ہم آپ کو جانے دیں تو ہمیں قتل کریں گے امام حسین علیہ السلام کا یہ تو طریقہ کار تو نہیں ہے نا ان کے ان کے گفتگو ان کے خطبے اس طرح تو نہیں ہے تو بہرحال یہ کہ ایک انقلابی چہرہ جو پیش کیا گیا ہے امام حسین علیہ السلام کا کہ انہوں نے انقلاب کیا کرنے کی کوشش کی ہے پھر وہ انقلاب تجیر ناکام ہو گیا ہے یزید کو پیروزی ملی ہے یہ ایک عمری طرز فکر ہے یہ جماعت عمریہ کا طرز فکر ہے کہ ابو بکر اچھا تھا عمر اچھا تھا عثمان اچھا تھا معاویہ بھی صحیح تھا رضی اللہ یزید بس بدہ

کوفے والوں نے خود اور اس وقت امام حسین علیہ السلام کے لیے جانے کے لیے دنیا میں کئی اور جگہ بھی نہیں تھا اور اگر وہ کوفہ نہ جاتے مکے میں شہید ہو جاتے وہ اور پھر دنیا والے ان کو ملامت کرتے ہیں بھائی کہ آپ کے اتنے وہاں پہ تے ساتھی تھے کوفے میں ادھر آپ کیوں نہیں گئے تو بظاہر امام حسین علیہ السلام کوفے کی طرف چل پڑے لیکن وہ جانے سے پہلے بھی انہوں نے تقریر کی کہ میں شہادت کے لیے جا رہا ہوں جو شہادت چاہتا ہے میرے ساتھ آ جائے اور پھر وہاں پہ بھی چلے تو آخر کربلا وہ کربلا کی طرف مٹی کی طرف دیکھے کہ یہی ہماری مٹی ہے انہوں نے یہی فرمایا کہ یہی میرا مقتل ہے یہی ہماری مٹی ہے بہرحال ان کے جملے بہت زیادہ ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو عزت ہے صحیح ہے نا اللہ آپ کو عافیت اللہ آپ کو سلام دے تھینک یو آئے تاہرین علیہ السلام میں سے کوئی بھی انقلابی نہیں تھا بھائی نہ انہوں نے انقلاب کا حکم دیا بلکہ انقلاب کرنے سے انہوں نے سختی سے منع کیا نہ امام حسین علیہ السلام نے انقلاب کیا نہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے انقلاب سے مرادیا نہیں حکومت کا تختہ الٹانے کی کوشش کیا اگر کر لیتے ان کا حق تھا امام معصوم کا حق ہے وہ جو بھی کرے صحیح ہے لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا اور نہ حکم دیا